खुदावंद का कलाम पेश करें। यीशु मसीह के प्यारे नाम में आप सबकी सलामती होती है। दोबारा आपको मिलकर आपके दरमियान होकर मेरी तरफ से, मेरे ख़ानदान की तरफ से आपको बहुत बहुत ये नए साल की खुशियाँ मुबारक हों और यीशु मसीह हमेशा आपके साथ रहे। गुजरे दिनों में मैंने एक बंदा भेजा, तो आपने कुछ सुना कि 8 फरिश्ते हैं, ऐसे ही था कोई उन्होंने कलाम सुना। मुझे जब सलाम लेने के लिए आया स्टेशन पर, तो मुझे कहता जी आपने जो बंदा भेजा वो बड़ा ही अच्छा था। शुक्रिया। अच्छा, कहता जी वो उन्होंने कलाम बड़ा अच्छा सुना। यार बहुत अच्छा। उसके बाद मैंने कहा तेनों भी कोई याद है कोई गल की मैनू दस दे। कहता जी बस मैनू वो गल याद है कि फरिश्ते जिहड़े ना वो बाहर बैठे अंदर बैठे, बस आमीन। हकीकत ये है कि वो तो सब कुछ चेक करके रिपोर्टें बना रहे हैं, लेकिन आज मैं आपको कहूँगा कि आप उन रिपोर्टों के अंदर अपनी खूबसूरत ज़िंदगी यीशु मसीह के इकरार करके यीशु मसीह के साथ ज़िंदगी बसर करने का अहद करें, ताकि इतनी खूबसूरत रिपोर्टें वहाँ पर पहुँचें कि वो आपको कहे आओ मेरे बाप के मुबारक। आमीन। वो क्या कहे? आओ मेरे बाप के मुबारक लोग। अभी आपने इस गुजरे महीनों में सीजन मैसेज सुने। मजूसी आए, उन्होंने डब्बे खोले, सोना दिया, लबान दिया, मुर दिया। कुछ आपने भी दिया है कि नहीं? कुछ आपने भी दिया उनको कि नहीं दिया? उसके बाद ये देखते हैं कि ये डब्बे खोलने वाले डब्बे खोलकर जो कुछ है नजर करके चले गए, उसके बाद भी पता चला कि इन्होंने क्या यीशु के मतलब आगे बताया कि नहीं। लेकिन मुझे और आपको यीशु मसीह ने कहा जाओ जाकर सारी खलक के सामने इंजील की, और मुझे और आपको ये करनी चाहिए, कहना चाहिए, बताना चाहिए, लोगों को सिखाना चाहिए, लोगों के पास जाना चाहिए। और ये नहीं है कि डब्बे खोल के यीशु दे देते ने हुण अगों तमाम काम खत्म। तू कौन थे? मैं। हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। हमें ऐसा नहीं। जब फरिश्ते बाहर चेक करते हैं किड़े मूड च आ रहे पास टाइम, हम उस मूड में होते हैं। और चल यार पादी कितने गलीचे मिले गए ना कवे कि तू गिरजी नहीं आया। मूड चेक करते बाहर वाले फरिश्ते। उसके बाद आपका नाम लिख लेते। ये सारा कुछ भाई ने बड़ा खोल के आपको बताया होगा, लेकिन मैं ये कहूंगा जो निश्चय चेक करते हैं कि नियत केड़ी नाल आया है, वो फरिश्ते जो नियत वाली रिपोर्ट पहुंचाते हैं ना, उनके साथ मिलकर मैं भी आपसे कहूंगा नियत वाली रिपोर्ट दुरुस्त बनवा। जब सारी रिपोर्टें हो जाती, बास टाइम कहते हैं जी बस नेशनल हॉस्पिटल की रिपोर्ट जो ना वो परफेक्ट होगी, फिर हम आपको दवाई लिख देंगे, इलाज शुरू कर देंगे। आप जब फाइनल रिपोर्ट हो ना, उसके अंदर अगर ब्लड प्रेशर नहीं आता, शुगर नहीं आती, कोई ऐसी बात नहीं आती, फिर आप बहुत सारी दवाइयों और बहुत सारी मुसीबतों, बहुत सारे परेशानियों से बच जाते। आए कुछ नहीं जी, फिर आप आकर गिरजे गवाही देते हालेलुया हालेलुया। मेरी सब रिपोर्टें क्लियर आई हैं जी, मेरी सब रिपोर्टें ठीक आई हैं। और इतने गली के डॉक्टर सी मैनू कहंदा होया, गली वाले डॉक्टर भी ठीक कहंदे ने, गली वाले डॉक्टर गलत नहीं कहंदे, गली वाले डॉक्टर कहंदे ने जा भाई
नासरत ग्लोरियस चर्च में बटैयाबाद में जा, उत्थे सही रिपोर्ट तेरी बनाएंगे। और जो रिपोर्ट उत्थे ठीक क्लियर हो गई, तो यीशु को अपना दिल दे दिया, बस आमीन। जैसे भाई ने कहा, यीशु बांह फड़दा है, फिर डिग्गियां टट्ठियां नूं भी नाल रखदा है। ते जदों असीं यीशु दी बांह फड़ने आ, ते जिथे शैतान ने क्या वेलकम, उठी बस चलो जी पीछे छड़ता, चल भाई। आज मुझे और आपको अपनी रिपोर्ट के मतलब सही गौर व फिक्र करने की जरूरत है। उसके साथ मत्ती की इंजील दूसरे बाब में दो चीजों का जिक्र आया है, एक मजूसी और दूसरा सितारा। इसी बाब के अंदर ये मत्ती की इंजील का आगाज है कि ये दो चीजें मत्ती की अंजील में यीशु के मतलब दिखा रही हैं, बता रही हैं, सिखा रही हैं कि पहली बात जो मजूसियों ने देखी है वो देखा है कि सितारा एक है, क्योंकि ये सितारों का इल्म रखते थे और इन्होंने इस इल्म की बदौलत, इस इल्म को हकीकत में देखकर इसके क्लोज, इसके नजदीक, इसके पास आने का अहद कर लिया। आज भी मैं और आप जब इसके पास आने का अहद करते हैं, फिर ये सितारा आपकी रहनुमाई करता जाता है, फिर ये कलाम आपकी और मेरी रहनुमाई करता जाता है। जब मुझे इल्म होता है इसके अंदर सब कुछ, इसके अंदर सब कुछ, मांगो तो तुमको दिया जाएगा। अब मुझे और आपको वो डिब्बे जो खोले गए हैं चरनी के पास, उसके बाद वो चले गए हैं, उसके बाद वो चले गए हैं। लेकिन जिन्होंने उस डब्बे वाले की पहचान कर ली, जिन्होंने उस डब्बे के अंदर से जो चीज निकली, उसे हकीकत जिसके चरणों में उसको रखा गया, उसको चेक कर लिया। इसीलिए तो माल की किताब के अंदर तीसरे बाब में वो कहते हैं, सोना चांदी तो हमारे पास है नहीं, है नहीं, सोना चांदी तो हमारे पास है नहीं, है नहीं, जो कुछ है वो तुझे दिए देते हैं। उन्होंने यीशु मसीह को अपनी बांह फड़ाई, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। उन्होंने यीशु को अपनी बाजू दिया हुआ था, उन्होंने यीशु को अपना सहारा माना हुआ था, उन्होंने इस तालीम से फायदा उठाया हुआ था। उन्होंने कहा, सोना चांदी हमारे पास है नहीं, जो कुछ है तुझे। उन्होंने सोना दे के आप चले गए, सोना दे के आप। और यीशु मसीह ने क्या बोला कहा है मुकाशवा की किताब में, उसने कहा, मैं तूने मुझे एक डब्बे में पता नहीं किलो या 10 किलो कितना होएगा, बाहर इतनी दूरों इन्ना थे 2-3 मानते चुक के नहीं लिया उन्होंने, लेकिन जिन्ना भी दे के चले गए नहीं। मेरी और आपकी खातिर, मेरी और आपकी खातिर यीशु ने वो सोना थोड़ा सा लेकर आस्तर और मेरी खातिर और आपकी खातिर उसने सड़कें बनाई, हालेलुया, उसने सड़कों पर बिठा दिया। ना मेरी थी जो मर्जी आ, जेड़ा तू सोना मैनू पेश करना है, वो मैं तेरे वास्ते सड़कों ते विछाया है। तू किस सोने की बात करता है, सारा कुछ तो उसका है। उसके बाद मैं एक बात पर आपकी बहुत तवज्जो चाहने वाला हूं। एक तीसरा मजूसी जो है वो एक बड़ी खास चीज लेकर आया है, उसके पास है मोर, खुशबू। और मैं ये आपको कहूंगा कि वो भी खुशबू छोड़कर चला गया। आगे उसका भी कोई पता नहीं, उसने जाकर आगे क्या कहा, क्योंकि खाब च दिखाई दिता दैत पाई कि हुण तो हेरोदीस वाले तुसी जाना ही नहीं, तुसी इत्थों ही अपने वतनां नूं चले जाओ।
لیکن مجھے اور آپ کو کہا ہے تم نے ساری خلق کے پاس جانا ہے. انہوں نے کہا تسی ایتھے تہاڈا کام ختم. آگے میرا کام شروع ہو گیا. آگے وہ بادشاہ جس کا کام شروع ہو رہا ہے اس کو عورتیں, آپ پڑھتے ہیں خدا کے کلام میں لکھا ہے وہ عورتیں اس کے لیے خوشبو لے کر قبر پر جا رہی, قبر پر قبرستان چلی گئی ہے, اور وہاں پر خوشبو ابھی وہ جاننا چاہ رہی ہیں, دینا چاہتی ہیں, ملنا چاہ رہی ہیں. لیکن اس نے کہا تم مردے ڈھونڈتی ہو, میں یہاں پر مردوں کو جہاں پر بھی ہیں وہ گل سڑ رہے ہیں, خوشبو کے انتظار میں ہیں. لیکن میرے یسوع نے مجھے اور آپ کو کیا بلا کہا, اس نے کہا جا کر عورتوں کو کہا جاؤ جا کر دوسروں کو بتاؤ کہ وہ یہاں نہیں بلکہ جی اٹھا ہے. یہ خوشبو تو صرف مردے کو سیو کرنے کے لیے, یہ خوشبو تو مردے کو سیو کرنے کے لیے ہے, لیکن میں ان کو سیو کروں گا جن کو انسان بہن مارتھا کہہ رہی ہے اس میں تو اب بدبو آ رہی ہوگی. یسوع نے کوئی کسی قسم کا مشک بور کچھ نہیں لیا, نہ کوئی سینٹ, نہ کوئی گل, نہ کوئی بات. بعض ٹائم لوگی پاری صاحب تسی جلدی کیسے لے پا لے ہو, حالے دیوں دیتے خوشبو لائیں, حالے اے کرنا لائی تو بھی پائی. لیکن وہ خوشبو لگے بھی اسی جگہ پر رہیں گے. لیکن جہاں پر جس زندگی کے اندر, جس گھر کے اندر جہاں پر یسوع پہنچتا ہے, اور یسوع خوشبو نہیں بلکہ یسوع اپنا کلمہ, اپنی آواز بلند کرتا ہے کہ لازر قبر سے باہر آ جا, تو وہ خوشبو کی انتظار نہیں کرتے, وہ اٹھ کر باہر نکل آتے ہیں. اسی طرح جنازہ جا رہا تھا, ماں دوسرے لوگ رو رہے تھے, لیکن یسوع نے کہا اس کو نیچے سڑک پر رکھ دو. یسوع نے اسے اٹھا دیا, اور یسوع میرا اور آپ کو خوشبو کی انتظار نہیں کرتا. یہ سونا مور لبان ضرور لے کر آئے, لیکن یہ دے کر چلے گئے ہیں. مجھے اور آپ کو ہر مہینے, ہر دن, ہر لمحہ دینے کی ضرورت ہے. مجھے اور آپ کو ہر لمحہ, ہر دن دینے کی ضرورت ہے. اور بہت سارے لوگوں کا حال یہ ہے, میں آج معذرت کے ساتھ یہ بات کرنے جا رہا ہوں, بہت سارے لوگوں نے اپنا چندہ کارڈ بنوا کر ہماری ڈیوٹی لگائی کہ پاری صاحب تسی دعا کرنی, ایسا تسی کرنی, دعا کرنی. آج میں معذرت کے ساتھ یہ کہہ رہا ہوں, ملاکی کی کتاب کے اندر لکھا ہے تم اپنے باپ دادا کے ایام سے میرے آئین کے منحرف رہے. ان کو نہیں مانا, تمہارے باپ دادا نے ان کو نہیں مانا, اور جس طرح پیو دادے نہیں مننڈا ہے اسی طرح تسی بھی نہیں مننڈا. ان کہتا تم سخت ملاعون ہو. ہن خدا کہہ رہا ہے کہ تم سخت ملاعون ہو, تے پادری انہاں دے واسطے دعا کرتا ہے. پادری انہاں دے واسطے, پادری زہار واسطے دعا کرتا, انہاں واسطے نہیں دعا کرتا. پادری 300 واسطے دعا کر رہا ہے. کلام میں لکھا پوری دے کی ذخیرہ خانہ میں لا, اس سے تو میرا امتحان کر کے میں رب الفواج آسمان کے دریچوں کو کھولتا ہوں کہ نہیں کھولتا. بس ٹائم ہم سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی ضروری نہیں. میں کہتا ہوں ضروری ہے, میں کہتا ہوں ضروری ہے. ضروری میں اس لیے کہتا ہوں کیونکہ لعنت سے بچنے کے لیے, لعنت کو خریدنے کے لیے, لعنت کو پانے کے لیے, برائی کرنے کے لیے, نشہ کرنے کے لیے, زناکاری کرنے کے لیے, عزاشی کرنے کے لیے مجھے اور آپ کو دولت کی بہت
ضرورت ہے، اس کو خرچ کرتے ہیں. کاش یہی دولت یہ انجیل کے لیے خرچ کی جائے، جہاں پر لکھا ہے جس پیمانے سے تم ناپتے ہو تمہارے لیے ویسے ہی ناپا جائے گا. قاضی صاحب جانتے ہیں میرا بشپ پاورفل بندہ، بہت لینڈ لارڈ، ہر گاڑی جو اچھی ہوتی ہے اس کے پاس ہوتی ہے. ہماری بلڈنگ جو ہے مین بلڈنگ وہ 3 کروڑ سے تیار ہوئی، بڑا بڑا خوبصورت فرنیچر وہاں پر پڑا ہوا. لوگ میں کہتے ہیں پادری صاحب تو آتے کیوں نہیں، تسی کیوں نہیں کر دیں؟ میں کہا بھائی میں بشپ کی خدمت نہیں کرتا، میں بشپ کی خدمت نہیں کرتا، میں تو کرتا ہوں یسوع کی خدمت. اور اس نے مجھے کہا ہے جس حال میں بھی ہے، جس حال میں بھی ہے، میں تیری وقت پر ضرورتیں پوری کروں گا. پھر یہ چنگی ہے کہ اکو باری لاکھ رہ کے ملک کے نائب دے کول بیٹھے رہو، ہاں جی دل والے ہسپتال بیٹھے رہو کہ دو مارے اگلے سال تیرا آپریشن ہوئے گا بائی پاس. اس سے بہتر نہیں کہ مجھے اور آپ کو وہ کام کرنا ہے جس سے یسوع ناصری خوش ہو، جس سے یسوع ناصری خوش ہو، جس سے یسوع ناصری خوش ہو. اور یسوع مسیح بڑا مہربان ہے، اس لیے انہوں نے یسوع کو چیک کیا اور ہیرودیس کو آ کر کہتے ہیں جو یہودیوں کا بادشاہ پیدا ہوا وہ کہاں؟ وہ وہاں پر پہنچ گئے جہاں پر یسوع ناصری تھا، جہاں پر یسوع چرنی میں پڑے ہوئے تھے، وہاں پر تو وہ پہنچ گئے. لیکن ان کے متعلق پڑھتے ہیں کہ انہوں نے کوئی بھی ایسی چیز نہیں جہاں سے وہ لے کر گیا، بس یسوع نو ویکھن تک ہی. آج بھی بڑے لوگ نے صرف وہ ویکھن تک ٹھیک، لیکن وہ یسوع کو اپنے ساتھ لینا نہیں، وہ یسوع کو اپنی زندگی کے اندر رکھنا. کیونکہ یسوع مسیح جب زندگی کے اندر ہو جاتا ہے تو پھر زندگی پوتر ہو جاتی ہے، زندگی پاک ہو جاتی ہے. پھر خدا کا کلام کہتا ہے، شاعر نے کہا رب تیرے واسطے کرے گا رشتیاں نو فرمان کہ وہ سب تیریاں راواں وچ ہون گے تیرے نگہباں. آج مجھے اور آپ کو اپنے وہ ڈبے کھولنے ہیں، اپنے وہ ڈبے کھولنے ہیں. میں آج آپ ہر ایک کو کہتا ہوں، آپ اپنا جیسے ہی سیلری پیکج آپ کو ملتا ہے، آپ سب سے پہلے، بہت سارے لوگ نا کیس لے جائے بڑی ہوتے ہیں، کیس لے تو مراد پہلے کی 30,000 تنخواہ آئے تھے، ہمیں 2700 دے کے نا میرا خیال سی نہیں باندھے سی. وہ بھائی جی تیرا خیال نہیں باندھ جو کسے پڑھے لکھے کو صاف کرا، تو پڑھے لکھے کو کیوں نہیں صاف کرا تھا. بعض ہونتے بھی خیر ہونتے زکارکاری بڑے بڑے پہلے جیڑے وہیاں تے نیوندرن لہاندے سی. میرا ماسٹر سی پڑھیا لکھیا سی تے لوکاں نے نا ساڈے لاہور کینٹ نا چھونی سٹیشن ہے اندے کول ایک میاں میں شادن شاہ بستی، اتھوں لوکاں نے وہی لے کے آنی کتاب. جمعدار جی ہاں جی ذرا ویکھنا اس سرجندہ کے نام میں ادھرا گیا. کوئی انہیں نہ بڑا چھٹا جب بھی پہ جاتا، کوئی جو بیٹھ گئی انہیں سارے کاموں کو مکار کے نہ کہہ دیو ویکھنی کتاب. لے بین سرجندنی 50 روپے چیک کریں اندے وچ سی کہ میری بدنامی نہ ہوئے، میرے خامد دی بدنامی نہ ہوئے، میرے خاندان دی بدنامی نہ ہوئے کہ دتے انہوں نے سانو 50 ہون تے سی اتھے 30 پائیے دیوے سانو یسوع 90,000 تے اسی 50,000 دی دائے کی کریے. انہوں دائے کی نہیں کہتے، انہوں کہتے نے ہدیہ، انہوں کہتے نے
جو توفیق آئی دے دیتی. توفیق کا مطلب نہیں. میں آپ کو کہتا ہوں جو چیک کرنے والے فرشتے ہیں وہ جب آپ کے ATM میں پیسے آ جاتے ہیں تنہا ساڑھے بولتے سیدھے جاندے سا جو ورکشاپ فوج کے کام کرنا تھا اتھے خزان کی کلو تنہا میرے دن سی ہونتے ATM جی صاحبہ کچھ آ گیا تھے اتھے ہی باجی مارے ATM جو ہو گیا. پہلے سانوں کئی واری لین کے لگنا پہنگا کنی دیر تنہا لینی پہنگی. آج میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں اگر اتنی سہولتیں ہو گئی ہیں کہ کوئی چرچ واسطے بھی سہولت ہے کہ نہیں کیوں باجی جڑا چیک کرتا ہے. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ لوگوں نے میرے وغیرہ نے تاڑے وغیرہ نے جنہ بھی کچھ سی انہیں مال دے وچوں تھیلی جے پا دیتا. یسوع مسیح اس سائیکل دے وچ یسوع مسیح اس سائیکل دے وچ سن. یسوع مسیح نے اس بیوہ نو ویکھیا جنہیں 2 دمڑیاں پائیں. یسوع نے جلدی دی باں پھڑ کے کہ اس نے بہت زیادہ دے دیا. ان لالے وغیرہ نے آکھا میں کوٹیوں آیا تے پادری لاہوروں آیا تے پادری کہ میں بہتا پیسے دے سکتا. انہوں نے کیا اس نے زیادہ دیا ہے. اس نے کہا تیرے پاس بہت سا تھا تو نے بہت سے تھوڑا دیا لیکن اس کے پاس جو کچھ تھا انہیں تے اپنی کتے نان ٹکی دی بھی پرواہ کسی چیز کی پرواہ ہی نہیں. لے یسوع انہوں کہندے جے باں مندے ہاتھ جے پھڑانی جو کچھ ہے گا اس کو دے دیا. اب جو کچھ اس کو دیا آج تک خدا کے کلام میں اس کا ذکر آ گیا. اور جن کو بہت سارا دیا وہ کہہ رہے ہیں اپنی کوٹھریاں ٹوا رہے ہیں وڈیاں کوٹھریاں کر رہے ہیں وڈے فرش وڈے برانڈے وڈا ہے وڈی ہو. لیکن پھر انہوں کہندے نے جدو بیٹھ دے ہیں کہ سوندے نے کراہے مار دے نے وہ کہندے ہیں جان کھا پی تے موج کر تیرے لیے برسوں کے لیے کافی ہے. آواز آتی ہے آج ہی تیری جان تجھ سے طلب کھاتی جائے. لو جی پیار ہے تھی یہ تھی پیار ہے. اچھے محل چبارے تیرے ہورنا نے مل لینے نے تے باہر تینوں وچ جاڑا چھوڑ کے لا. ایک باری نہ اسی کہا تو بندہ بڑا ہی کھیڑا کرے بندہ پراس کھیڑا کرے یار منوں بھی اتھے ہی پا دے یار منوں بھی اتھے ہی پا دے. میں نے اس زیپاں رکھ ڈا سی میں کہ یار 2 سلیپا چکو یار. انہوں نے کہا جی کیوں میں کہ یار انہوں بھی پاؤ گے. پھر کہنا نہیں بادشاہ اپنی واری سے پہلو ہی تو بھائی واری بھی انتظار کر. آج مجھے اور آپ کو بہت اچھا لگتا ہے لیکن میں کہوں گا سب سے اچھا کلام ہے اس کی رہنمائی میں اور یہ آپ کو کسی منظر پر پہنچائے گا. اور خدا کے کلام میں لکھا ہے وہاں سے تجھے کوئی نکال نہیں. آج مجھے اور آپ کو ایک فیصلہ کرنا ہے. مجھے ڈبے ضرور کھولنے ہیں. یہ نہیں میں کہوں گا کہ آپ نے ڈبے نہیں کھولنے, ڈبے ضرور کھولنے ہیں, لیکن جو کچھ انجیل کے اندر لکھا ہے اس کے مطابق ڈبے کھولے اور ڈبے کھول کے جو کچھ اس کا دیے ہوئے مال میں سے ہے. آپ دیکھیں انجیل کو سنانے والا بندہ کتنا پاورفل ہے, انجیل کو سنانے والی بندی کتنی پاورفل ہوتی ہے. اس کے بعد پھر اس چرچ کی بیوہ کتنی خوشحال ہوتی ہے, کیونکہ جب پاسٹر کے پاس پوری دعوت دینے والے لوگ آ جاتے ہیں پھر یہ کلام اس کی زندگی میں پورا ہو جاتا ہے. پھر وہ بیووں کا
यतीमों का, बेकस बेरोजगारों का ख्याल रखना पड़ता है। फिर भावें हर तवारी बड़ियानी दिया वड्डे वड्डे लंच बॉक्स भरे होण ते सारियां दे विच लेग पीस लेग पीस लेग पीस लेग पीस, उसका फिर कोई कमी नहीं होगी। और फिर जब कमी चर्च में नहीं होगी तो खुदा का कलाम कहता है तेरे पास भी रखने के लिए जगह बाकी, फिर तेरे पास भी जगह कोई नहीं रहेगी। फिर यीशु तेरियां सारियां दिल दियां मुरादां पूरियां, फिर खुदावंद में तू मसरूर हो जाएगा, फिर तू खुदावंद में मगन हो जाएगा, फिर खुदा तेरा मालिक हो जाएगा और तू उसका बंदा और बंदी हो जाएगी। फिर खुदा का कलाम कहता है उन्होंने अपने डिब्बे खोल कर सब कुछ दे दिया, और जब वो डिब्बे खोल कर दे दिया, जिसकी नजर करके गए हैं, जिसको देकर गए हैं, उसने मेरे और आपके साथ वादा कर लिया है। उसने मेरे और आपके साथ वादा क्या किया है? उसने कहा जिस शहर को मैं तेरे लिए तैयार कर रहा हूं, वहां जो शहर के दरख्त उस किनारों पर लगाए जा रहे हैं, उनका पत्ता भी नहीं मर जाता, उनका पत्ता भी नहीं मर जाता। और जो इस कलाम को सुनकर अमल कर लेते हैं, उनके लिए खुदा बाप अपनी मेहर की एक नजर करता है। फिर वो कहता है अगर तू मर भी जाए तो भी जिंदा रहेगा, अगर तू मर भी जाए तो भी जिंदा रहेगा। और जिंदा हमेशा सब कुछ मांगता है, सब कुछ लेता है, सब कुछ खाता है। इसीलिए मैं और आपको यही कहूँगा कि आज आप उसको मानकर, ये जानकर उसकी इबादत और उसके कलाम को सुनकर अमल करें, ताकि जिस तरह यूना की इंजील 30 से बाप की 16वीं आयत में लिखा है, खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत की कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए और कसरत की जिंदगी पाए। और जो ईमान ना लाए, ये भी मैं तुहानू अज दस देना, हुण तुसीं सुनदे ते सिरा ते लाई जांदे, कहता है जो ईमान ना लाए वो मुजरम ठहराया जाएगा। वो क्या ठहराया जाएगा? मुजरम ठहराया जाएगा। ते मुजरम हमेशा उथे रखा जाता है जिथे मुश्किल ते परेशानी हो। मुजरम नूं उथे रखा जाता है। मैं फौज 27 साल नौकरी करके यकीन करके जानो एहो जिहा हाल कर देंदे ने, एहो जिहा हाल मैं देखिया है। बेचारे दे पैर ने 7 नंबर, छोटे जिहे पैर ने, ते जुत्ती उन्होंने 11 नंबर दी हुई, ना सही पाई जावे ना सही तुरिया जावे। एक बंदे दे पैर ने 9 नंबर तो जुत्ती 6 नंबर दी है, ना अगे पैर जावे ते ना सही तुरे। सिर के उत्ते तोड़ा जा पाया है, ना वेखे जे किते तेनों किते दोपहर वेले भी वो तोड़ा जा लाया जावे ते किन्नी देर तक तेरियां अखां ही। इब्लीस हमें ऐसे मकार करके, ऐसा बुज़दिल बनाकर, ऐसी अजियत में रखकर वो हमारी सोच को इस कदर कर देता है कि हम हकीकत की तरफ आ ही नहीं पाते। ते जो हकीकत वाले नहीं आना, जो उस तबीब को नहीं आना, गैर ममूदा के पीछे जाना। कहता लोकी जिंदियां नूं छड्ड के ते मुर्दियां नूं मान, ते जिन्ने जिंदियां नूं छड्ड के मुर्दियां नूं मन्निया उन्हें की लै जाना है? उसके पास कुछ नहीं है, लेकिन मेरे यीशु मसीह के पास सब कुछ है। उसने कहा मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तेरे साथ। चाहते हो कि हमेशा साढ़े नाल रहे, जो समझते हैं कि हमेशा हमारे साथ रहो, अपने कदमों पर खड़े हो, मैं उनके लिए दुआ करना चाहता हूँ। जो समझते हैं हमेशा, और वो हमेशा उस वक्त साथ रहता है जब मैं और आप
اس کے سامنے اقرار کرتے ہیں اور اپنا بازو اس کی طرف بڑھاتے ہیں، اور جب وہ بازو میرا اور آپ کا پکڑ لیتا ہے، پھر اس نے فرمایا ہے میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تیرے ساتھ رہوں گا اور تو کبھی مجھ سے دستبردار نہیں، نہ میں تجھے کبھی چھوڑوں گا۔ جیسے میں موسیٰ کے ساتھ تھا ویسے ہی تیرے ساتھ رہوں گا۔ آئیں اقرار کے لیے ہم کھڑے ہوں کہ خدا میں تجھ سے کبھی جدا نہیں۔ یہ سن 2024 جو میری زندگی میں تو نے دے دیا ہے، یسوع مسیح میں ہمیشہ جتنی دیر تک اور اگلے سال آئے میں تیرے نام، تیرے کلام کو، تیری شان کو، تیری عزت کو، تیرے کلام کے مطابق زندگی بسر کروں گا، اور میری زندگی میں، میری کمائی میں، میرے خدا ہر ایک خاندان کی زندگی میں تیرا نام عزت، کیونکہ تو نے فرمایا ہے تو اپنے باپ دادا کے یام سے میرے آئین کے منفر ہے۔ ان کو نہیں مانا، آج ہم مانیں گے، آج ہم اقرار کریں گے، اور اقرار یہ کریں گے کہ خدا میں پورا مناسب جو کچھ تیرے کلام میں لکھا ہے اس کے مطابق سن 2024 میں اپنی زندگی، اپنا مال، اپنا تن، اپنا دھن تیری خاطر خرچ کرنا تاکہ تیرا نام عزت اور جلال پائے۔ خدا ہمارے پیارے زندہ آسمانی باپ، میں جتنے بھی لوگ کھڑے ہوئے میں ان کے دلوں سے تو نہیں واقف، لیکن ان کے کھڑے ہونے سے یہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے تیرے کلام کو سن لیا ہے۔ اب میں یسوع مسیح کے نام میں تیرا خادم ہوتا ہوا، تیرے خادموں کے ساتھ مل کر، کوئر کے ساتھ مل کر، گانے بجانے والوں کے ساتھ مل کر، ایلڈروں، مبشروں، پاسٹروں کے ساتھ مل کر ان کے لیے دعائے خیر کی دعا کرتا ہوں۔ جس طرح آج انہوں نے اقرار کیا ہے، اسی طرح خدا اس اقرار میں قائم رہنے کا فضل دے، اور جب تو آئے تو یہ ہوا میں اڑ کر تیرا استقبال کرے۔ یسوع مسیح